बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, हम इस वक्त BRB बेदियाँ रावी बम्बावाला लिंक नहर के ऊपर खड़े हुए हैं और ये वो पॉइंट है जहाँ से कैनाल ऑफ लाहौर जो कि पूरे लाहौर के अंदर से गुज़र रही है, यहाँ से शुरू होकर ठोकर नियाज़ बेग और उसके आगे फिर बैरिया टाउन के पास से गुज़रते हुए आगे चली जाती है। ये वो नहर है जो मुग़ल दौर में इसकी तामीर हुई और ब्रिटिश दौर में 1861 में इसको जदीद खतूत पर रेनोवेट किया गया। तो आज हम आपको इस नहर के खूबसूरती, इस नहर के वो गोशे जो आपकी नज़र से पहले ओझल रहे हैं वो दिखाएंगे और आपको बताएंगे इसकी तारीख़ के मतलब और इसकी खूबसूरती के मतलब और इसकी जो ऐसी खूबसूरती जिसको आप हिडन खूबसूरती कह सकते हैं, हमने उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश की है। तो आप देखें, हम इसके साथ साथ चल रहे हैं और इसके वो वाले पार्ट्स जो आपकी नज़र से पोशीदा हैं आपको दिखा रहे हैं। ये जी जब ये लाहौर वाली कैनाल यहाँ से जल्लो मोड़ के करीब से BRB से निकलती है, जो हमने आपको दिखाया है जगह, तो उससे थोड़ा सा आगे जाके ना ये नहर के दोनों तरफ आप देखें, ये बड़ा खूबसूरत एरिया बना हुआ है। आप लोगों ने कैनाल को तो कई दफ़ा देखा, मुख्तलिफ़ जगहों से देखा, मगर ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो एरिया है, ये शायद आपने बहुत कम ही देखा होगा। तो हमने सोचा कि क्यों ना आपको दिखाया जाए, बताया जाए कि लाहौर में रहते हुए भी आपने वो चीज़ें नहीं देखी जो यहाँ पे नज़र आ रही हैं। तो हमने चूँकि ये एक नया टच देने की कोशिश की कि हम आपको दिखाएं, आपको इस साइड को मूव करवाएं, आप देखें, आपको पता चले कि ये कैसा नज़र आ रहा है। ये साथ साथ दोनों तरफ में सड़क है और ये बीच में नहर बह रही है और नहर के दोनों तरफ एक बड़ी खूबसूरत वॉकिंग के लिए, बैठने के लिए, घूमने के लिए एक इन्होंने एरिया बनाया हुआ है। ये पाथ देख रहे हैं, वॉकिंग पाथ बनाए हुए हैं, बैठने के लिए जगह बनाई हुई है और ये दरमियान में से नहर बह रही है। तो ये आप व्यू देखें और मेरा ख्याल है कि बेशुमार लोगों ने लाहौर में रहते हुए, लाहौर आते जाते हुए ये वाला पोर्शन या ये वाला हिस्सा नहीं देखा होगा जो हम आपको दिखा रहे हैं। तो मेरा यही मकसद था मेन कि आपको ये भी बताया जाए कि जहाँ से नहर निकलती है उससे थोड़ा सा आगे आके ये दोनों तरफ में इंतहाई खूबसूरत और प्यारा सा इन्होंने बनाया हुआ है। ये देख रहे हैं आप, साइडों पे खूबसूरत बच्चों के लिए, बड़ों के लिए ये एरियाज़ बनाए हुए हैं और ये काफ़ी खूबसूरत और प्यारे हैं। इनके व्यूज़ आप देखें। तो हम आपको दिखा रहे हैं जी इस सारे एरिए को और यहाँ तक दिखाने का मकसद ये था कि आपको आइडिया हो कि आप जो है ये वाला जो नहर का खूबसूरत तरीन एरिया है, जो इसका पार्ट है वो भी आप देखें। और ये देखें, ये सूरज जो है ये ग़ुरूब हो रहा है, सनसेट का भी एक बड़ा खूबसूरत सा हल्का हल्का व्यू और साथ साथ ये नहर के दोनों तरफ में। ये मुझे अच्छा लगा, एक यूनिक सी चीज़ थी, मैंने कहा आपको दिखाएं। ये जी देखें, कमाल खूबसूरती और इंतहाई दिलकश मंजर। तो जैसे ही इसको आंखों में समो के मैंने टर्न लिया तो मैंने महसूस किया और वो महसूसात आप तक पहुंचाने के लिए ये देखें, ऐसा सनसेट शायद ही आपने कभी देखा हो, कैसे पत्तों से, छोटी छोटी टहनियों से झांक रहा है। और ये देखें जी, मुझे तो ये बिल्कुल यूनिक चीज़ नज़र आई। तो मैंने कहा कि मैं GoPro के अंदर समा के आपको दिखाऊं। देखिएगा नहर के साथ साथ छोटे से पार्क से और ये सनसेट का मंजर और इसको जज़ब कर। और अब हम आपको आगे नहर के बाकी जो मुख्तलिफ हिस्से हैं, जो बाकी गोशे हैं, वो आपको दिखाते हैं। और अब ये देखें, ये इससे बाहर आके यहाँ से एक ढलान सी बनी हुई है, ऊपर आके
تو اب ہم نہر کے ساتھ ساتھ آپ کو وہ حصے دکھائیں گے کہ جو شاید آپ نے بے شمار دفعہ دیکھے ہوں، مگر اب اس دفعہ ہماری نظر سے دیکھیں۔ اور یہ وہ والا حصہ ہے جہاں پہ نہر شروع سے، کیونکہ یہاں پہ سڑک چھوٹی تھی تو دونوں طرف سے جو درخت ہیں انہوں نے دیکھیں کیسے چھتری سی بنا لی ہے، اور اس کے اندر سورج دیکھیں۔ مجھے یہ بڑا منفرد سا لگا۔ یہ دیکھیں نہر کے اوپر دونوں طرف سڑک جو ہے وہ جیسے درختوں نے ڈھانپ لی ہے، اور یہ لگاتار کمال منظر ہے۔ اب یہ اس طرف والے حصے میں مغل پورہ اور مال کی طرف نظر نہیں آئے گا آپ کو، جو آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ اور میں نے دکھانا بھی اسی لیے آپ کو مناسب سمجھا کہ آپ شاید کم ہی اس طرف آتے ہوں۔ یہ رنگ روڈ سے پہلے والا علاقہ جو جلو کی طرف واقع ہے، یہ رنگ روڈ سے جلو کے درمیان والا حصہ ہے، اور اس کو آپ دیکھیں کمال خوبصورتی ہے۔ یہاں پہ نہر اپنے پورے عروج پہ آپ کو نظر آئے گی۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہاں سے بالکل آگے تک پوری چھتری بنی ہوئی ہے جی، اور جیسے درختوں کا دونوں طرف سے سائبان بن گیا ہے اور نیچے سے سڑک گزر رہی ہے۔ اور بالخصوص اب چونکہ رش آور ہے اور بڑا زیادہ رش ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کافی ہے اور تھوڑی سی دشواری آ رہی ہے، مگر یہ ویو جو ہے نا جی اوپر آپ دیکھیں درختوں کے اوپر کیسے وہ آپس میں مل چکے ہیں اور ایک پیارا سا سائبان بن گیا ہے۔ یہ جدید جو تعمیرات ہوئی ہیں نہر کے اوپر، یہ وہ والا حصہ ہے جہاں پہ بڑے خوبصورت اور بڑے جدید طرز کے انڈر پاسز بنے ہیں۔ یہ مال روڈ سے لے کے اور یہ جو رنگ روڈ ہے اس کے درمیان والا حصہ ہے، جس کے اندر مغل پورہ اور زمان پارک وغیرہ آتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ان انڈر پاسز کی خوبصورتی۔ ابھی چونکہ لائٹس آن نہیں ہوئی، لائٹس میں یہ زیادہ شائن دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ نہر کی طرف والے درخت دیکھیں اوپر سے جھکے ہوئے ہیں، اور ان کا ویو جو ہے یہاں سے نہر کا یہ اپنا ہی رنگ بنا رہا ہے۔ تو یہ نہر جو ہے یہ ٹوٹل تقریباً 37 مائلز کے راؤنڈ بوٹ بتایا جاتا ہے اس کی لینتھ ہے، اور اس میں پرانی سٹائل جو ہے وہ بھی آپ کو ہم نے دکھایا ہے، یہ جدید بھی دکھا رہے ہیں۔ یہ والا انڈر پاس دیکھیں، اس کے اوپر یہ دیکھیں وہ جو پلر سے دائیں بائیں بنے ہوئے ہیں، ان کے اوپر بیلز ہیں۔ وہ کیمرہ شاید آپ کو اتنے اچھے طریقے سے نہ دکھا رہا ہو، اور سائڈوں سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو بڑی خوبصورت بیلز لٹکی ہوئی ہیں، تو انتہائی پیارا۔ اور یہ سائڈ پہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایک سینریاں مختلف میں پورٹرے کی ہوئی ہیں، تو یہ کافی خوبصورت ویو ہے۔ تو ہم نے یہ آپ کو سوچا تھا اور بتایا بھی تھا کہ بگننگ سے لے کے تو نہر کے ہم مختلف آپ کو گوشے دکھائیں گے۔ تو یہ والے حصے، یہ انڈر پاسز جن سے یہ دیکھیں درختوں کے اوپر سے یہ ان کی لٹک دیکھیں، کمال ہے جی۔ اور یہ والے آپ نے اکثر دیکھے ہیں، مگر وہ والا پہلے والا پورشن نہیں دیکھا تھا۔ تو اب ہم نے پروگرام بنایا کہ ہم مال روڈ تک ہم اس ولاگ کو ختم کریں گے، اور تھوڑا سا آپ کو مال کا حصہ دکھائیں گے تاکہ آپ کو جو ہے اس کی خوبصورتی جو مال کی طرف سے ٹرن لیتی ہے وہ بھی نظر آئے۔ تو ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ کو ایک منفرد سی چیز دکھائیں جو آپ روزانہ دیکھتے ہیں، مگر اس کو آپ ہماری نظر سے دیکھیں۔ تو آپ یہ دیکھیں، یہ ہم نے مال کی طرف ٹرن لے لیا، یہاں سے نہر کو خدا حافظ کہہ دیا۔ تو آپ ہمیں کوشش کریں کہ سجیشنز دیں اور ہمیں سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ ہم بگنر ہیں، ہمارے چینل کو دیکھیں، اپنی جو آپ مزید کوئی مشورہ یا کوئی چیز بتانا چاہیں تو وہ ضرور بتائیں۔ تو یہ میں نے تھوڑا سا مال روڈ کا ٹچ آپ کو دیا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ اپنے دوستوں کا، عزیز و اقارب کا خیال رکھیں اور ہمیں اجازت دیں۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔